बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों की खिदमत में लेकर आया हूँ। वीडियो की शुरू से लेकर आखिर तक आप लोग ज़रूर देखेगा और वीडियो को समझने की कोशिश करें कि वीडियो में कुछ कहानियाँ हैं और कुछ मोहम्मद अली मिर्ज़ा कुरान हदीस से रिलेटेड यानी बयाना देते हैं। इनमें से कौन से दुरुस्त हैं कौन से सही हैं ये आप लोगों ने ज़रूर यानी जांचना है। बाकी इंशाल्लाह हम वीडियो की तरफ जाते हैं, आप लोग वीडियो को ज़रूर मुलाहिज़ा फरमाइएगा। इमाम अली सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जब यहाँ पे पानी में चिल्ला काटा ना तो आपके पूरे जिस्म को मछलियों ने खा लिया। जब पूरा जिस्म आपका था तो आपकी हड्डियों से सिर्फ अल्लाह की आवाजें आती थी। तो यहाँ से एक जो गुजर, उस बंदे का नाम था बोतो, वो यहाँ से गुजरा। उसने जब बाबा जी की आवाज सुनी तो वो नीचे आया। उसने जब देखा तो बाबा जी की हालत को देखा, हड्डियां सारा जिस्म तो मछलियों ने खा दिया। तो फिर जो है उसने बाबा जी को उठाया और यहाँ से उठाकर ऊपर जहाँ पर बाबा जी का तख्त है, तो बाबा जी को उस जोगी ने फिर अपने पास जब लेकर गया तो आप दूध पिया करते थे। तो उस जोगी गुजर ने पूछा था कि आप क्या पिएंगे? आपने फरमाया मैं दूध पीऊंगा। तो जो भैंस उसकी दूध देती थी वो जब दूध देता बाबा जी को तो वो मर जाती। दूसरी थी उसका भी दूध जब उसने बाबा जी को दिया वो भी मर गई। सारी भैंसें जब उसके खत्म हो गई तो बाबा जी ने आपसे उससे कहा भी दूध नहीं लेकर है। उसने कहा जी भैंसें तो सारी मर गई, मैं क्या करूं? आपने फरमाया अब तेरे पास क्या है? उसने कहा जी मेरे पास तो एक संडा है। तो आपने फरमाया जाओ उसको बोलो वही दूध दे देगा। बाबा जी की ये भी करामत थी, उस संडे ने दूध दिया, वो भी मर गया। अभी वो सारी जो उसकी भैंसें जब मर गई ना तो बाबा जी ने उसको कहा अच्छा अब क्या करना है जी? क्या मैं क्या कर सकता हूँ जी, सारी भैंसें तो मर गई। आपने फरमाया जाओ वहां पर जहाँ पर मैंने चिल्ला काटा है तो वहां पर अपनी भैंसों के नाम लेकर चलते आना। वो एक एक भैंस का नाम लेते आओगे वो तुम्हारी पीछे आती जाएगी, लेकिन पीछे मुड़कर नहीं देना देखना। अब इंसान है ना जी, इंसान फितरती तौर पर जो है ना वो बहुत जल्दबाज होता है। और जिस भाई की वीडियो एंड तक देखिएगा, आपको पता है कि यूरोप की तरक्की के पीछे जो सबसे बड़ी एक्टिविटी है ना वो ये कि उन्होंने उलमा को, जो उनके पादरी थे, मौलवी जिनको आप कह लें, उनसे जान छुड़ा ली और उन्हें एक वेटिकन सिटी बना के दे दिया कि जो कुछ तुमने करना है यहां करो बैठ के। जब से वेटिकन सिटी बना है ना क्रिश्चियंस का, उस दिन से यूरोप ने तरक्की का आगाज किया और आज वो दुनिया को लीड कर रहे हैं। जब तक ये मौलवी था अजाब इलाही बना हुआ था उनके लिए। इसका आगाज तो हुआ फ्रेंच रेवोल्यूशन से 1789 में। आप जरा फ्रेंच रेवोल्यूशन की तारीख पढ़ें तो आपको पता चलेगा ये जो इस वक्त दुनिया में आप डेमोक्रेसी की बहारें देख रहे हैं ना, मैं उस डेमोक्रेसी के उस हिस्से को तो गलत समझता हूं जिसमें हलाल और हराम का फैसला कसरत राय से हो, लेकिन मैं बात कर रहा हूं उस डेमोक्रेसी की जिसमें आप हलाल और हराम का फैसला कुरान और सुन्नत से करते हैं और जो हलाल के दायरे के अंदर चीजें वो आप कसरत राय से करते हैं। बहरहाल ये जो बरकत आज आप देख रहे हैं ना, इसका आगाज फ्रेंच रेवोल्यूशन से हुआ है। इससे पहले इंसान इंसानों के गुलाम थे एम्पायर्स की शक्ल में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रेवोल्यूशन बर्पा की खिलाफत राशिदा के दौर के अंदर तो वो बड़े अच्छे तरीके से चली, लेकिन बाद में फिर एक सुपर पावर हम भी बन गए और बनु उमैया और बनु अब्बास ये भी एम्पायर्स खड़ी हो गई और फिर वही सिलसिले शुरू हो गए जो रोमन्स के थे, पर्शियंस के थे। फ्रेंच रेवोल्यूशन जो आई है इसने पहली दफा वो आप समझ लें कल्ट तोड़ा। वहां पे भी जो पादरी थे वो क्या करते थे, वो चंदे अवाम से बटोरते थे, कुछ शहंशाह को खिलाते थे और कुछ अपने चर्चेस के ऊपर और अपनी जात के ऊपर लगाते थे और ये सिलसिला चल रहा था। फिर अवाम को वहां होश आई और उन्होंने कहा कि यार इन मौलवियों से जान छुड़ाओ और फिर सारों को फांसियां दी गई, हत्ता के शहंशाह भी और वो भी। और ये पहला इस मॉडर्न दौर के अंदर जो पहला आप समझ लेना एक माइलस्टोन है वो फ्रेंच रेवोल्यूशन है 1789। फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये चीज फैलती चली गई। फिर हमने देखा कि रशियन एम्पायर भी टूट गई, वहां पे भी कम्युनिज्म का इंकलाब आया। ठीक है उसमें कुछ चीजें कबाते थी लेकिन ओवरऑल मुआशरे के लिए तो अच्छी चीज थी। और सल्तनत उस्मानिया भी टूटी। हमें सिर्फ पता है सल्तनत उस्मानिया टूटी है भाई, सल्तनत उस्मानिया उन सब सल्तनतों में छोटी थी जो टूटी है। ग्रेट ब्रिटेन टूट गया, जो इंसानी तारीख में सबसे बड़ी हुकूमत जहां सूरज गुरूब नहीं होता था। इतनी बड़ी हुकूमत तो कभी भी किसी ने नहीं किया, ना मंगोलों ने की ना मुसलमानों ने की जो ग्रेट ब्रिटेन की थी। यानी पूरा सब कॉन्टिनेंट उनके पास था, अंदाजा करें। और उधर से ऑस्ट्रेलिया वो सारे इलाके फिर अफ्रीका तक उनकी हुकूमत वो भी टूट गई। जर्मनी की हुकूमत भी टूटी। ये सारी की सारी एम्पायर्स टूटना शुरू हुई, लेकिन आगाज हुआ फ्रेंच रेवोल्यूशन से। और उसको अगर आप स्टडी करेंगे तो आपको पता चलेगा वहां भी मसला मौलवी था। ये आज आप जो सुकून की जिंदगी दुनिया में गुजार रहे हैं ना, आपने अर्तुगरुल ड्रामे में वो तो ज्यादातर तो ड्रामा ही है उसके अंदर, लेकिन ओवरऑल जो चीज दिखाई गई ना ये होता था कि लोग बेचारे दिन के शिकार करने गए, वापसी पे आए तो सारे फैमिली मेंबर्स ही कत्ल हो गए, किसी कबीले ने हमला किया और सारा कुछ मलिया मेट कर दिया। अब तो इस तरह नहीं होता। ये सारी बरकत है फ्रेंच रेवोल्यूशन की और उसके बाद एम्पायर्स गिरने की। और फिर आखिरी जो ब्लो हुआ है ना वो सेकंड वर्ल्ड वॉर है। हिटलर एक
اس دنیا کے لیے عذاب الہی تھا، لیکن اس کا فائدہ یہ ہوا کہ ہٹلر کی ان جنگوں کی وجہ سے اگرچہ وہ جنگ تو ہار گیا، لیکن گریٹ برٹن اتنی کمزور ہو گئی کہ انہیں مجبوراً ہمیں آزادی دینی پڑی. یہ آپ کو بتایا جاتا ہے نا ہمارے بزرگوں کی قربانیاں بعد میں جو پارٹیشن کے وقت ہوئی. بیسیکلی گریٹ برٹن اس امپائر کا بوجھ اب اٹھا ہی نہیں سکتی تھی، ان کے پاس اتنے ریسورسز نہیں رہتے، کیونکہ وہ اس دوسری جنگ عظیم میں اتنے کمزور ہو گئے تھے کہ یہ معاملہ چلا نہیں سکتے تھے. اگر وہ دوسری جنگ عظیم نہ ہوئی ہوتی نا تو آج یہاں پہ بلٹ ٹرین چل رہی ہوتی. ہاں یہ انگریز بیٹھے ہوتے ہیں. ہاں تو یہ سارے کے سارے جو معاملات ہوئے تو میں نے وہ بات اس سے سٹارٹ کی تھی کہ یہ مولویوں کو جب انہوں نے نکالنا ترقی کیا تو میرا یہ مطالبہ ہے، یہ کاؤنٹر نیریٹو میں پوائنٹ نمبر 3 ہے کہ ویٹیکن سٹی کے طرز کے اوپر ایٹ لیسٹ پاکستان میں ایک مولوی سٹی بنانا چاہیے، اس کا نام بھی مولوی سٹی ہو. اور یہ تو فخری اپنے آپ کو مولوی کہتے ہیں نا، مولوی بہت آنریبل لفظ ہے. ہمارا محبوب، ہمارا آقا مولانا، نبی الاسلام کے لیے بھی درود شریف میں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا استعمال کرتے ہیں. اللہ کے لیے بھی ہوتا ہے انت مولانا، لیکن وہ پھر اور معنوں میں ہو جائے گا، وہ تو الٹیمیٹ معنی ہے. لیکن یہاں پہ تو مولوی سٹی بنایا جائے جسٹ لائک ویٹیکن سٹی، اور اس طرح کے سارے مولوی وہاں پہ بھیج دیے جائیں. میں نہیں کہتا کہ انہیں آپ پھانسی چڑھائیں، وہاں انہیں رکھیں، ساری فیسلٹیز دیں ان کو، اور جو بندہ اس کے لیے کوالیفائی کرتا ہے نا اسے وہاں پہ یہ رکھنا شروع کر دیں. اور آپ دیکھیں گے کچھ عرصہ تک تو یہ معاملات خراب رہیں گے، لیکن پھر بہتری آنا شروع ہو جائے گی. آج آپ کو جو ویٹیکن سٹی میں بیٹھے ہوئے پاپ اور اس کے جو حواریاں ہیں ان کے اندر جو اتنی سادگی اور یہ چیزیں سب کچھ نظر آ رہی ہے نا، اس وجہ سے کہ ڈنگ نکل گیا ہے. ورنہ یہ ساری سلیبی جنگیں مسلمانوں کے خلاف انہی مولویوں نے کی ہوئی تھی، پادریوں نے. یہ پاپ جو آج کل اتنے منکسر المزاج ہیں کہ وہ غریب لوگوں کے پاؤں دھو رہے ہوتے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ ہمارے اندر اتنی عاجزی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سلیبی جنگیں کروائی ہوئی ہیں. پوری دنیا کا امن ان لوگوں نے برباد کیا ہے. خدا بھلا کرے جب یہ ویٹیکن سٹی بنا ہے نا، اس کے بعد سے یورپ نے ترقی کی اور دنیا میں سکون آیا. میں بھی یعنی اس کو پریکٹیکلی تو آرمی چیف سے ہی کہوں گا، اس کی وجہ یہ ہے بدقسمتی ہے ہماری. یہ ساری باتیں تو ہمیں پرائم منسٹر سے کرنی چاہیے، لیکن ایک ریالٹی ہے کہ پاکستان میں فوج کی ایک پاور ہے، اور جو تھوڑی بہت آپ کو کچھ عرصہ پہلے کمزوری نظر آ رہی تھی تو وہ آپ نے دیکھا وہ اس طریقے سے سامنے آیا. تو ٹھیک ہے، کوئی عوام کے لیے بھی سوچیں. اس وقت تو آرمی اتنی اسٹرانگ ہوئی ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ بھی پیچھے ہٹی ہوئی ہیں، اور جو ایک کوئی جماعت تھی وہ اس کے بھی سارے لیڈرز انہوں نے گرفتار کر کے جو کچھ کر دیا، اس میں ان کا بھی قصور ہے، کیونکہ وہ لوگ خود پہلے یہی کچھ تھے. جس طرح نواز شریف صاحب جب تک نکالے نہیں گئے تھے اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی گود میں تھے، جب نکالے گئے تو ووٹ کو عزت دو. عمران خان صاحب نے جو اپنے مخالفین کے ساتھ کیا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے جو شرمناک حرکتیں کی، آج وہ بھگت رہے ہیں. ہم اس وقت بھی کہتے تھے کہ یہ آپ کے ساتھ بھی یہ کچھ ہوگا، اور میں نے اس وقت بھی کہا تھا اس وقت ہم آپ کے لیے آواز اٹھائیں گے جس طرح آج آپ کے مخالفین کے لیے اٹھا رہے ہیں، اور الحمدللہ اٹھائی. بہرحال عمران خان صاحب بھی آج کل بڑے نظریاتی ہوئے ہیں، تو پریکٹیکلی اس وقت فوج زیادہ ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر ہے. پہلے بھی تھی، اب تو بہت زیادہ آ گیا. تو یہ نیکی کا کام کرتے یار. میں نہیں کہتا انہیں بلوچستان میں پھینکے، ویسے جگہ تو زیادہ وہاں ہے، قابل بھی اس جگہ کہیں گے ہاں، لیکن چلو ان کو ناردرن ایریا میں یار کوئی اچھی سی فیسلٹی دے دیں، وہاں پہ بھی کوئی نہ کوئی جگہ نکل آئے گی. اس قوم کی جان چھڑائے، انہوں نے جہنم بنا دیا اس ملک کو، مسلمانوں کے لیے بھی اور غیر مسلموں کے لیے بھی. ٹھیک ہے، ہاں جو اچھے لوگ ہیں ان کی تعریف کرتے ہیں، وہ تو ٹھیک ہے، ان کو رہنا چاہیے. لیکن جو اس قسم کے گنڈے ہیں ان سے عوام کی جان فوج ہی چھڑوا سکتی ہے. پھر ظاہر اس کے لیے آرمڈ کنفلکٹ ہوگا، یہ ذہن میں رکھیے گا. اتنی جلدی یہ لوگ اپنی جان نہیں چھوڑیں گے. اسلام کو بھی مجبوراً تلوار اٹھانی پڑی ہے. محمد اور پرشینز کو اکھاڑنا کوئی آسان کام تھا، بدماش کو اپنی پوسٹ چھوڑتا ہے. اور اس طرح کا جو آرمڈ کنفلکٹ ہے وہ بالکل جائز ہے. بلکہ اگلے دن آرمی چیف نے تقریر میں خوارج کی ٹرم استعمال کیا ہے مذہبی دہشت گردوں کے لیے. لیکن یہ بھی خوارج ہیں جن کو آپ اپنا ایسٹ سمجھے ہوئے ہیں، یہ بھی خوارج ہی ہیں. ہاں، ان کو اپنا ایسٹ نہ آپ لوگ سمجھیں، یہ بھی مصیبت بنے ہوئے ہیں. یہ تو نہیں کہ جب اے پی ایس پہ حملہ ہوگا تو پھر کوئی ایکٹیویٹی پرفارم ہوگی، یہ عوام کو تو کاٹ رہے تھے سے. تو یہ مولوی سٹی کا کام بہت زیادہ ضروری ہے، اور عام کنفلکٹ ہو تو ضرور ہو، کیونکہ یہ بیسیکلی جو مذہبی دہشت گرد ہے نا، یہ منافق ہے عملاً. عقیدے میں چلے ہم ان کے کلمے کا احترام کرتے ہیں، عملاً یہ منافق ہے. مجھے امید ہے کہ آپ لوگ ویڈیو کے شروع سے لے کر آخر تک ضرور دیکھا ہوگا، کیونکہ ویڈیو بہت ہی انٹرسٹ ہے. تو جو ہے نا انجینئر محمد علی مرزا صاحب پہلے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، پھر اس کی یعنی ٹرانسلیٹ کرتے ہیں، پھر یہاں تک بتاتے ہیں کہ یہ فلان سورہ کے فلان رکوع کے فلان آیت نمبر ہیں. اسی طرح وہ حدیث پہلے پڑھتے ہیں، پھر اس کی ترجمہ کے ساتھ ہمیں پیش کرتے ہیں. اس کو کہتے ہیں جو ہے نا وتھ ریفرنس، جو ہے نا وہ کوئی بھی بیان نہیں دیتے ہیں. ہمیں بھی یہی چاہیے کہ حدیث کیا کہتے ہیں، قرآن کیا کہتے ہیں، نہ کہ ہم مطلب یقین کرے کسی بابے کی جو مطلب ہمیں کہانی سناتا ہے، فلان کو فسان ہوا تھا، پھر یہ ہوا تھا، پھر وہ ہوا تھا. تو ہمیں چاہے نا کوئی بھی بندہ ہو، بھلے وہ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہوں، وہ مطلب ان کی بیانات ہمیشہ لوجیکل ہو اور انفارمیٹیو کے ساتھ ساتھ کیا ہونا چاہیے، قرآن سے ریلیٹڈ ہونا چاہیے، حدیث سے ریلیٹڈ ہونا چاہیے. یہاں پر ایک جو ہے نا مولوی ایک کہانی بتا رہے تھے، آپ لوگوں نے شاید سنا ہوگا، دیکھا ہوگا، کہ جو ہے نا وہ پانی میں گر گیا ایک بزرگ، ان کا بابا، جو یہاں تک مچھلیوں نے اس کو کھا کھا کے یہاں تک اس کے جسم پر سارے گوشت ختم کر دیا. پھر کسی نے اس کو نکال لیا، وہ اپنے تخت پر لے کر گیا. پھر ان سے پوچھنے لگتے ہیں کہ آپ نے کیا کھانا ہے جناب؟
جو ہے نا، تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے دودھ پینے ہیں، وہ کہتے ہیں میرے پاس دودھ اویلیبل نہیں ہے، نہ کہ میرے پاس گائے. وہ کہتے ہیں کہ فلان جگہ پہ اس سانڈ ہے، وہ سانڈے سے دودھ یعنی نکال کر لے آؤ، تو وہ دودھ نکال کر لاتے ہیں، وہ پیتے ہیں. یعنی ایک لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہ illogical ہے جو ہے نا. تو ہمیں مطلب میرے کہنے کا مطلب یہی ہے کہ ہمیں کوئی یعنی ایسا اسکالر کا سننا چاہیے جو قرآن سے ریلیٹڈ، حدیث سے ریلیٹڈ یعنی بیانات دیتے ہو. اسی طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. اللہ نگہبان.